बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नूरानी कायदा में तख्ती नंबर 4 हरूफ मद्दा का सबक चल रहा है। हरूफ मद्दा पढ़ चुके हैं कि हरूफ मद्दा 3 हैं, अलिफ या वाव। अलिफ मद्दा पढ़ चुके हैं और आज पढ़ेंगे या मद्दा। या मद्दा कहते हैं या साकिन से पहले ज़ेर हो तो उसे या मद्दा कहते हैं। या साकिन से पहले या के ऊपर जज्म हो तो उसे या साकिन कहते हैं। ये या है, इसके ऊपर जज्म है तो ये इसको बोलेंगे या साकिन। या साकिन, या साकिन से पहले ज़ेर हो, जैसे यहाँ पर देखिए या साकिन है, या साकिन से पहले ज़ेर है, ये हमज़ा के नीचे ज़ेर है, तो या साकिन से पहले ज़ेर है तो इसे कहेंगे या मद्दा है। ये या मद्दा, जब या मद्दा है तो इसको खींच कर पढ़ेंगे। या मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे और मारूफ पढ़ेंगे। कैसे पढ़ेंगे? मारूफ पढ़ेंगे। जैसे हमज़ा या ज़ेर ई, अब देखिए इसको हम खींच रहे हैं, ई ऐसे खींच रहे और मारूफ पढ़ रहे हैं। ई ये मारूफ है, मजहूल नहीं पढ़ना है। मजहूल किसे कहते हैं? जैसे हमज़ा या ज़ेर ए ये मजहूल हो गया तो ए नहीं पढ़ना है, ई पढ़ना है। ठीक है। बा या ज़ेर बी पढ़ना है, बे नहीं पढ़ना है। बी ये मारूफ है और बे ये मजहूल है। तो आप समझ गए होंगे कि या मद्दा किसे कहते हैं और या मद्दा को कैसे पढ़ना है। और मारूफ मजहूल मैं शुरू से बता रहा हूँ, मजहूल मारूफ मैं बार बार बताता रहता हूँ ताकि आप मारूफ मजहूल को अच्छे से समझकर आप मारूफ पढ़ें और मजहूल से बचें। तो देखिए या जिस पर जज्म हो और उससे पहले ज़ेर हो, थोड़ा खींचे और मारूफ पढ़ें। ठीक है। या मद्दा के बारे में बता रहे हैं कि या मद्दा वो है जिस पर जज्म हो और उससे पहले ज़ेर हो, थोड़ा खींचे और मारूफ पढ़ें। जैसे हमज़ा या ज़ेर ई, बा या ज़ेर बी, ता या ज़ेर ती, सा या ज़ेर सी। सा को बहुत ही बारीकी के साथ अदा करते हैं। सा या ज़ेर सी, जीम या ज़ेर जी, हा या ज़ेर ही, खा या ज़ेर खी, खी, दाल या ज़ेर दी, दाल या ज़ेर री, री बारीकी के साथ री, रा या ज़ेर री, जा या ज़ेर जी, सीन या ज़ेर सी, शीन या ज़ेर शी, साद या ज़ेर सी। इसकी आवाज़ सख्त हो रही। साद या ज़ेर सी, ग़ाद या ज़ेर ज़ी, ता या ज़ेर ती, ग़ा या ज़ेर ज़ी, आइन या ज़ेर ई हलक से, गैन या ज़ेर ग़ी, ग़ी, फा या ज़ेर फ़ी, क़ाफ या ज़ेर क़ी, काफ या ज़ेर की, लाम या ज़ेर ली, मीम या ज़ेर मी। तो हम खींच कर पढ़ रहे हैं सबको। नून या ज़ेर नी, वाव या ज़ेर वी, हा या ज़ेर ही, हमज़ा या ज़ेर ई, या ज़ेर ई। तो इस तरह से इसको पढ़ेंगे। मश्क
अब देखिए यहाँ پر یا مدہ کی مشق کرا رہے ہیں. دینی دال یا زیر دی، نون یا زیر نی، دینی. اب یہاں پر دی، یہاں پر بھی یہ بھی یا مدہ ہے اور یہ بھی یا مدہ ہے، تو دونوں کو کھینچ رہے ہیں برابر. دینی فیہ، فا یا زیر فی، ہا زیر ہی، فیہ. اب یہاں پر یہ یا مدہ ہے تو فی کو کھینچ رہے ہیں، اور ہا کے نیچے زیر ہے تو اس کو نہیں کھینچ رہے ہیں. ہی، آواز کو روک لیتے ہیں. ہی ایسے نہیں، کھینچنا نہیں ہے، جلدی بولنا ہے. فیہ، فیہ. اگر اس کو پڑھ دیے فیہ تو غلط ہوگا، کیونکہ پھر سمجھنے والا سمجھے گا کہ ہا کے نیچے کھڑا زیر ہے. تو فیہ زیر ہے تو کھینچنا نہیں ہے، فیہ ہا کو کھینچنا نہیں ہے. ارینی، حمزہ زبر ا، را زیر ری، اری، نون یا زیر نی، ارینی. ٹھیک ہے، نون یہاں پر یا مدہ ہے، اس کو کھینچ رہے ہیں، باقی زبر زیر دونوں کو جلدی پڑھنا ہے. ارینی کتابی، کاف زیر کی، تا الف زبر تا، کتا، با یا زیر بی، کتابی. اب دیکھیے ہجے بھی کریں گے تو صحیح سے ہجے کریں گے. زیر ہے تو کاف زیر کی ایسے بولیں گے، کاف زیر کی ایسے نہیں بولیں گے، کھینچ کر نہیں. اس میں بھی بہت غلطی کرتے ہیں. کاف زیر کی، ٹھیک ہے، روک لینا ہے. زیر آواز ہے تو آواز کو کھینچنا نہیں ہے، زیر ہے تو کھینچیں گے نہیں. تا الف زبر تا. اب دیکھیے ہجے میں بھی اس کو کھینچ رہے ہیں، یہ الف مدہ ہے تو کھینچیں گے. تا الف زبر تا، کتا، با یا زیر بی. ٹھیک ہے، ہجے بھی کریں گے تو کھینچ کر ہی کریں گے. یا مدہ ہے تو کھینچ کر ہجے میں بھی کریں گے. کتابی، اجیب، حمزہ پیش او، حمزہ پیش او. دیکھیے پیش ہے تو اس کو جلدی بول رہے ہیں. جیم یا زیر جی، اب اس کو کھینچ رہے ہیں کیونکہ یہاں پر یا مدہ ہے. اجی، با پیش بو، اب اسے جلدی بول رہے ہیں. اجیب، اجیب. یواری، یا پیش یو، یا کے اوپر پیش ہے تو کھینچیں گے نہیں، یا پیش یو. واو الف زبر وا، اب یہاں پر واو الف مدہ ہے تو واو کو کھینچیں گے. یوا، را یا زیر ری، اسے بھی کھینچیں گے، یا مدہ ہے. یواری. مفاتیح، میم زبر ما، زبر ہے کھینچیں گے نہیں. فا الف زبر فا، مفا. تا یا زیر تی، اسے کھینچ رہے ہیں، یا مدہ ہے. مفاتی، ہا پیش ہو، مفاتیح. رازقین، را الف زبر را، الف ہے، الف مدہ ہے تو کھینچ رہے ہیں. زا زیر زی، رازی. قاف یا زیر قی، رازقی. نون زبرنا، رازقین. تو اس کو اچھے سے سمجھیے کہ کس طریقے سے پڑھ رہے ہیں، کس کو کھینچنا ہے، کس کو جلدی پڑھنا ہے. عبادی، عین زیر عی، زیر ہے نہیں کھینچ رہے ہیں. با الف زبر با، عبا. دال یا زیر دی، عبادی. عذابی، عین زبر ع، زبر کو نہیں کھینچ رہے ہیں. ذال الف زبر ذا، عذا. یہاں پر الف مدہ ہے، کھینچ رہے ہیں ذال کو. عذا. با یا زیر بی، عذابی.
یا کو کھینچ رہے ہیں، یا مدہ ہے. تماثیل، تا زبر تا، میم الف زبر ما، تما، تا یا زیر ثی، تماثی، لام پیش لو، تماثیل. مقادیر، میم زبر ما، قاف الف زبر قا، مقا، دال یا زیر دی، مقادی، را پیش رو، مقادیر. اخیہ، حمزہ زبر ا، خا یا زیر خی، اخی، ہا زیر ہی، اخیہ. بنیہ، با زبر با، نون یا زیر نی، بنی، ہا زیر ہی، بنیہ. تو اس طرح سے پڑھیں گے.